الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے ایمپی صاحب کی ہدایت پہ قصے دروازہ آس پاس کے تقریباً ایریے میں راشن تقسیم عمل میں آیا ملڈ کی تعلیم میں. میں ہمارے ایمپی صاحب کا خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں. جب سے یہ وائرس چلا کرونا الحمدللہ دھیرے دھیرے ہر جگہ راشن کا تقسیم عمل میں آ رہا ہے اور خاص طور پہ ایمپی صاحب ایریے کو کور پر وہ بھی ہو رہے ہیں. ہر ورکر ہر کارپوریٹر ہر ایم ایل اے صاحب اپنے اپنے ایریے میں کور کر رہے ہیں. جہاں تک ہو سکے آپ لوگ بھی اس چیز کی حفاظت کیجیے. آج کی رات جو بڑی رات ہے آپ لوگ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دعاؤں میں مشغول رہیے گھر میں اپنے اپنی فیملی کے ساتھ نمازوں میں اور عبادتوں میں. یہ اویئرنیس کے لیے ہر بچہ بڑا مل کے دعا کیجیے اور مجلس اتحاد المسلمین کے لیے بھی دعا کیجیے. اس لیے کہ آج مجلس اتحاد المسلمین آپ کے بیچ میں رہ کے ہر وہ چیز کی صفائیت کا اس کا خیال رکھ لی ہے اور جو جو پریشانی آ رہی ہے راشن کی اس کی مجلس اتحاد المسلمین کے ہر ورکر مل کے الحمدللہ کوشش کر رہے ہیں. جہاں تک ہو سکے جب تک یہ لاک ڈاؤن رہیں گا ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے گھر پہ آ کے راشن کی ہم مکمل کوشش کریں گے گھر پہ آ کے دینے کی. ایک منٹ ایک منٹ.